हर बंदा अपने घर की तकरीम चाहता है, हर बंदा अपने
کر دی عزت آپ چل رہے ہیں لیکن میرے نبی کا گھر وہ گھر ہے جن کی عزت کی عظمت خود میرا خدا چل رہا ہے خدا خود چل رہا ہے کہ میرے یار کی عزت تے میرے یار کے گھر والے کی عزت ہے جو کوئی فرق نہ آئے تم سے کچھ نہیں مانتا دوزخیوں کو جنتی بنانے کے عوض میں کچھ نہیں مانتا گمراہوں کو راہ دکھایا میں نے لیکن کچھ نہیں مانتا میں بروں کو اچھا بناتا رہا بناتا تھا بناتا ہوں بناتا رہوں گا بروں کو اچھا دوزخیوں کو جنتی اور بدوں کو نیک شکیوں کو سعید میں بناتا ہوں لا سال ہوں مانتا کچھ نہیں مانتا اتنی محنت کرتا ہوں اتنی توبہ کرتا ہوں اتنی کوشش کاوش کرتا ہوں اتنا میں زور لگا دیتا ہوں اتنا خرچ کر دیتا ہوں اتنی مصیبت اٹھا لیتا ہوں اتنی توجہ فرماتا ہوں لا سال ہوں مانتا کچھ نہیں صرف یہ ہے جو دیتا ہوں وہ بھی محبت ہے جو دیتا ہوں وہ بھی محبت ہے جو مانگتا ہوں وہ بھی محبت ہے دین دے رہا ہوں اسلام دے رہا ہوں میں تمہیں دین دے رہا ہوں تمہیں اسلام دے رہا ہوں اسلام بھی تو محبت ہے نا اسلام کیا ہے
Bhejde nawa,
فوراً کوفے
اپنی کھوج دے اندر ابن لیاد اپنی کھوج دے اندر ہے پتا چلے کس گھر دے اندر مسلم نے بنا رہی ہے کریے تے قتل کریے ظلم استبداد کریے ظلم و تشدد کریے بدار ظلم گرم کریے آسے پاسے لبدا پھردا لیکن میرے حضرت امام مسلم نے نکیل دا کدھر پتہ ہی نہیں پیدا کیتا سلام پڑھ دے رہے ہیں حضرت جناب مسلم نے نکیل اُتے سلام پڑھ دے
पानी बहा